अस्सलाम वालेकुम। गिलगित बल्तिस्तान के जो मसाइल हैं उनमें एक एनर्जी और इलेक्ट्रिसिटी क्राइसिस हैं, पानी की किल्लत है, पोल्यूशन जो इंक्रीज हो रहा है, एयर और वाटर पोल्यूशन दोनों, अनप्लान्ड अर्बनाइजेशन है, बिल्डिंग कोड्स न होने के बराबर हैं, और दूसरा जो है लोगों की अवेयरनेस, पब्लिक की अवेयरनेस, और पॉलिटिशियन और हमारे जो इंटेलेक्चुअल्स हैं उनकी बेहिस्सी है, और सबसे इम्पोर्टेंट है वो अनप्लान्ड होटल्स डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स। ये बड़ी एक अलार्मिंग सिचुएशन है जिसके ऊपर मैं एक केस स्टडी प्रेजेंट कर रहा हूँ। इस केस स्टडीज में मैंने एक 50 रूम का होटल लिया है और एक 50 रूम का रिजॉर्ट लिया है, और वो क्लाइमेट जो गिलगित बल्तिस्तान की क्लाइमेट है, अगर ग्लोबली अगर हम एक 50 रूम का होटल या 50 रूम का रिजॉर्ट्स को डेवलप करना चाहें तो हमें कितनी एनर्जी, कितनी जो है ना वो पानी, और उसकी कितनी ऑपरेटिंग कॉस्ट होगी यूटिलिटीज़ के ऊपर। तो ये केस स्टडी इंशाल्लाह उस कंसेप्ट को आपको क्लियर करेगा। अगर हम इसको 365 डेज 24/7 ऑपरेट करना चाहते हैं तो ये तमाम जो एक अप्रॉक्सीमेट आपको एक हाई लेवल फिगर्स देगा जो कि आपको मदद कर सकता है इसको समझने में। इस केस स्टडीज के एजम्पशंस हैं: टोटल नंबर ऑफ रूम्स 50, occupancy 80%, working days 7, hours और ऑपरेशन पर डे 14, ऑपरेशन जो है वो 365 डेज होगा, पूरा साल चलेगा, और उसकी एमिनिटीज़ होंगी, फ्रंट ऑफिस होगा, रेस्टोरेंट होगा, लॉबी होगा, लॉन्ड्री होगी, और एडमिन ऑफिस होंगे। हम देखते हैं कि जो 5 कैटेगरीज के होटल्स हैं, यानी 1 स्टार, 2, 3, 4 एंड 5 स्टार होटल्स, उनकी मंथली एनर्जी रिक्वायरमेंट्स क्या होगी मंथली, यानी उनकी कुकिंग, लाइटिंग, प्लग लोड, हीटिंग, सब के ऊपर जो है। तो ये देखते हैं कि आप स्क्रीन पे कि फर्स्ट स्टार की जो मंथली रिक्वायरमेंट्स होगी वो तकरीबन 25-26 हज़ार, और 2 स्टार के 28-29 हज़ार, इसी तरह से 3 स्टार की भी तकरीबन इतनी होगी, और 4 स्टार की जो होती है वो 46,000 के करीब होगी, और इसी तरह से 5 स्टार की जो है 50,000 के करीब होगी। अगर हम जो पाकिस्तान की प्रिवेलिंग एनर्जी यूनिट कॉस्ट है, जैसा कि 20 रुपीज़ कुछ पैसे हैं, उससे इस एनर्जी यूनिट्स को मल्टीप्लाई करें तो आपकी मंथली एनर्जी कॉस्ट आएगी, जो कि 5,15,000 से लेके 10,36,000 तक होटल्स इंडस्ट्री के लिए, होटल को रन करने के लिए आ सकता है, और कोई 4,96,000 से लेके 11 लाख तक जो है वो आपकी रिजॉर्ट्स के ऊपर आ सकता है। डिफरेंट कैटेगरीज के लिए डिफरेंट आपको उसकी कॉस्ट होगी। इस स्लाइड में पानी की रिक्वायरमेंट्स गैलन्स में दिखाया गया है। जैसा कि आप देख रहे हैं कि 1 स्टार के लिए तकरीबन 4,700 गैलन्स, 2 के लिए 5,800 गैलन, 3 के लिए कोई 6,400 गैलन्स, और 4 स्टार के लिए कोई 8,200-300 गैलन्स, इसी तरह से 5 स्टार के लिए कोई 8,500-600 गैलन्स की जरूरत होगी, और रिजॉर्ट्स के लिए इसी तरह से 8,800, 10,000, 11,000, 15,000 और 16,000 गैलन स्टार के निस्बत से पानी की हमें ज़रूरत पड़ेगी। ये जो स्लाइड है बड़ा इम्पोर्टेंट स्लाइड है। इसमें हम जो होटल इंडस्ट्री का इम्पैक्ट जो है माहौल के ऊपर, कितना कार्बन एमिशन ये जनरेट करता है, ऑपरेटिंग कार्बन एमिशन की बात कर रहा हूँ मैं यहाँ पे। जो एम्बॉडिड कार्बन है वो तकरीबन इसका 18% 20% होता है, लेकिन आप देखें कि ये 1 स्टार जो होटल है वो तकरीबन 45 मेट्रिक टन मंथली कार्बन एमिट करता है, और रिजॉर्ट जो है तकरीबन 44 मेट्रिक टन, इसी तरह से 50 या 51 मेट्रिक टन जो है वो 2 स्टार करता है, और 2 स्टार रिजॉर्ट जो है कोई 47 मेट्रिक टन। और अगर आप देखें तो ये 5 स्टार जो है, 4 स्टार और 5 स्टार होटल्स एंड मोटल जो है वो तकरीबन 80 से ज़्यादा मेट्रिक टन पर मंथ जो है ना वो एयर में कार्बन फेंकती है, जिसकी वजह से माहौलियात का जो माइक्रो क्लाइमेट है, मैक्रो एंड माइक्रो दोनों जो है उसको इम्पैक्ट कर रही है।
اس سلائڈ میں نے کوشش کی ہے کہ ایک کنونشنل بلڈنگ کی آپریٹنگ کاسٹ اور ایک گرین بلڈنگ کی آپریٹنگ کاسٹ میں کتنا فرق ہوتا ہے، اور اس لیے میں نے اس کو کوئی 4 کیٹیگریز میں اس کو ڈیوائڈ کیا ہے. وہ ہے کنونشنل بلڈنگز، سلور، گولڈ اینڈ پلیٹینم بلڈنگز. جو کنونشنل بلڈنگز ہیں وہ جو کسی بلڈنگ کوڈس کی کو فالو کرتے کنسٹرکٹ کی ہوں، ڈیزائن ہوں، ان کو ہم کنونشنل بلڈنگ کہتے ہیں. لیکن انفارچونیٹلی گلگت بلتستان میں کوئی بلڈنگ کوڈس ہی نہیں ہے، تو میں تو ان کو ان کنونشنل کروں گا، اس کا کوئی پتہ نہیں کس کیٹیگری میں اس کو لاؤں. اور دوسرا جو ہے وہ آپ کا سلور بلڈنگس ہے، ڈیزائن سلور جو لیڈ سٹینڈرڈز ہیں، وہ تقریباً آپ کی جو انرجی کاسٹ ہے، واٹر ہے اور پولوشن ہے، یہ تقریباً 20% سے کے قریب جو ہے نا، آپ کی 20% یا اس سے زیادہ جو ہے وہ اس کو کم کرتی ہے. اپنے ڈیزائن میں ایسے ڈیزائن اسٹریٹجیز، ایسے ڈیزائن ٹیکنالوجیز، ایسے ڈیزائن جو ہے نا انوویٹیو سولوشنز لاتی ہے جس سے آپ کی انرجی اور واٹر اور پولوشن اور آپ کی جو ویسٹ ہے وہ کم ہوتا ہے 20% کے قریب. جو بلڈنگ 40% پرفارمنس دیتی ہیں ان کو ہم لیڈ گولڈ بلڈنگز کہتے ہیں، یعنی 40% آپ کی انرجی کاسٹ کم کرے، 40% آپ کی جو ہے وہ اسی طرح سے پانی کی جو ہے نا کنزمپشن کاسٹ کم کرے، اور اسی طرح سے آپ کی جو ہے جو CO2 ایمیشن ہے وہ 40% کم کرے. اور اسی طرح سے اس سے زیادہ جو ہے 60% یا اس سے زیادہ جو ہے وہ پلیٹینم کیٹیگریز میں آتی ہیں. اب آپ دیکھیں کہ یہاں پہ جو آپریٹنگ کاسٹ ہے ایک کنونشنل بلڈنگ کی، وہ تقریباً منتھلی اس کی کاسٹ ہے 5,15,000، اور اگر ہم اس کو لیڈ سلور کیٹیگری پہ لائیں گے تو یہ 4,12,000 کے قریب اس کی منتھلی کاسٹ آئے گی. اگر میں اس کو گولڈ کی طرف لے جاؤں گا تو 3,09,000 کے قریب ہوگا. اگر میں اس کو پلیٹینم کی طرف جاؤں گا تو یہ 2,06,000 کے قریب ہوگا. اب آپ دیکھیں گے کتنا کم کرتی ہے آپریٹنگ کاسٹ، کتنا کم ہو رہا. اسی طرح سے 2 اسٹار کے لیے ہے اور 5,83,000 سے لے کے 2,33,000 تک. اسی طرح سے 3 اسٹار کے لیے جو کاسٹ ہوتی ہے کنونشنل کی وہ 5,86,000 ہے، 5,17,000 سمجھ رفلی. اور اس کو کم اگر آپ لیڈ پلیٹینم اسٹینڈرڈ پہ جاتے ہیں تو یہ لگ 2,35,000 پہ آتی ہے. یعنی اس کے جو ریٹرن ہے جو بلڈنگز کی وہ کوئی 4 سے 5 سال کے اندر آپ کو اس کی کاسٹ ریکور کرتی ہے، کیونکہ اس میں تھوڑا سا فرنٹ کاسٹ ہوتا ہے، کنسٹرکشن کاسٹ ہوتی ہے. اور وہ اگر آپ کنسپٹ ڈیزائن میں یہ کنسپٹ لیڈ کی یا گرین بلڈنگ کی کنسپٹ پہ آپ ڈیزائن کروائیں تو یہ کاسٹ جو ہے نا 2 سے 3% زیادہ ہوگا. لیکن اس کے بعد اگر کنسٹرکشن فیز میں اس کے بعد کرنا چاہیں گے تو یہ 7 سے 10% بلکہ 15% تک بڑھتا ہے. تو یہ میں سجیسٹ کروں گا کہ آپ کو کنسپٹ ڈیزائن میں آپ کی جو لیڈ یا سسٹینیبل بلڈنگ جو کنسلٹنٹس ہیں ان کو انوالو کرنا چاہیے، وہ آپ کے لیے یہ ڈیزائن کروائیں یہ بلڈنگز جو ہے. انر آرک انرجی اینڈ سسٹینیبلٹی کنسلٹنگ ایک کنسلٹنگ فرم ہے، گرین بلڈنگ کنسلٹنگ فرم ہے جو ڈیزائن ٹو ڈیلیوری، پیسو ڈیزائنز، نیٹ زیرو ڈیزائنز، لیڈ بلڈنگ ڈیزائنز، گرین بلڈنگ ڈیزائنز پہ کام کرتی ہے. ہمارے جو ڈیزائن انجینئرز ہیں گلوبلی ہیں، نارتھ امریکہ میں ہیں، USA میں ہیں اور آسٹریلیا میں ہیں. اس کے علاوہ ہماری پریزنس جو ہے پاکستان میں ہے، اور ابھی ہم سعودی عرب میں بھی کام کر رہے ہیں، مڈل ایسٹ میں. اور جو سولوشنز ہیں انوویٹیو سولوشنز، نیٹ زیرو سولوشنز پہ زیادہ ہم ایمفیسائز کرتے ہیں تاکہ اس سے زیادہ ہمارے کلائنٹس کو فائدہ ہو. اگر آپ کو ہمارے خدمات کی ضرورت ہے تو اسکرین پہ ہمارے کانٹیکٹس ہیں پاکستان کے بھی، اور آپ ہمیں ایک ای میل کر سکتے ہیں، ایک واٹس ایپ پہ بھی کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، اور انشاءاللہ آپ سے ہم فوراً رابطہ کریں گے اور آپ کے ساتھ آپ کے نیڈس کو اسیس کریں گے کہ کتنا جو ہے نا کہاں تک ہم آپ کے پروجیکٹ پہ ہم آپ کے ساتھ کام کر سکتے ہیں. بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ جی.